حسن طبقہ آج تک عصری تعلیم صدا طبقہ علماء پہ تنقید کرتا رہا کہ یہ مولوی یہ مولوی یہ قومی دھارے میں نہیں ہے, یہ اس معاشرے کا حصہ نہیں ہے, یہ ملک کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ نہیں ہے. جب اس ملک کو لوٹنے والے بیرون ممالک دورے کر رہے ہیں سیروں سے آپ کے لیے اور ان کے بال بچے ان کے آل اور آل عزیز و اقارب ایسی کمروں میں سوئے ہوئے ہیں, اس وقت یہ علماء یہ دینی مدارس سراب سبگان کی مدد کے لیے اپنی نیندوں کو قربان کر کے اپنے گھر بار بیوی بچوں سے دوری برداشت کرتے ہوئے کئی کئی دن کی تھکاوٹ اپنے بدن میں سموئے ہوئے میدان عمل میں ہے. میں نے جناج تحسین پیش کرتا ہوں تمہارے حوصلے کو, تمہارے جذبے کو, تمہاری استقامت کو اور محمد فضل الرحمان کی تربیت کو کہ نالت مفاد سے